شامدید لاہور داتا کی نگری سے تشریف لائے ہوئے ممتاز محترم معروف سناخاں جناب صغیر نقشبندی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں، آپ کو بھی خوش آمدید۔ آغاز کرتے ہیں ناظرین کرام کلام سے، صغیر نقشبندی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں جو یہ شرف حاصل کر رہے ہیں۔ میرے مولا اونچی تیری شان، میرے مولا اونچی تیری شان، مولا میرے مولا اونچی تیری شان، اونچی تیری شان۔ مشکلوں میں جب بھی رو کے میں نے تجھ کو پکارا، میرے مولا تو نے مجھ کو دیا خوب سہارا۔ مشکلوں میں جب بھی رو کے میں نے تجھ کو پکارا، میرے مولا تو نے مجھ کو دیا خوب سہارا۔ کیا بتاؤں مولا تیرے، کیا بتاؤں مولا تیرے، کتنے احسان میرے مولا اونچی تیری شان۔ 70 ماؤں سے بھی بڑھ کے مولا تیرا پیار ہے، معاف کر دے سب خطائے مولا تو غفار ہے، رحم کرنا شان تیری، رحم کرنا شان تیری، تو بڑا رحمان میرے مولا اونچی تیری شان۔ دل سے کہیے اللہ اللہ راضی رب ہو جاوے، میرے بدن پہ میرے مولا آنچ بھی نہ آوے، میرے بدن پہ میرے مولا آنچ بھی نہ آوے۔ مولا تجھ سے یہی دعا ہے، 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 باقی رہے ایمان میرے مولا اونچی تیری شان۔ پتھر میں جو کیڑا ہووے اس کا رازق تو ہے، جو زمین میں بیج بووے اس کا خالق تو ہے۔ پتھر میں جو کیڑا ہووے اس کا رازق تو ہے،
جو زمین میں بیج بوے اس کا خالق تو ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا، پتا پتا بوٹا بوٹا، پتا پتا بوٹا بوٹا، کرے ہیں حمد بیان میرے مولا اونچی تیری شان، ادنا آلہ گورا کالا سب پہ تیری عطا ہے، حمد لکھتا مولا تیری ادنا سایہ ضیا ہے، اپنے کرم سے کر دے مولا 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 مشکلیں آسان میرے مولا اونچی